बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सबको इस टाइम ज़ियारत दिखा रहा हूँ ज़मीन करबला से बैनुल हरमैन के मनाजिर, और आप तमाम देखने वाले मोमिनीन को मेरी जानिब से ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बहुत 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 मुबारक हो। जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे सुन रहे, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है, आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं। अपने दिन का आगाज़ कीजिएगा मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश करते हुए, मौला इमाम हुसैन की बारगाह में सलाम पेश करते हुए, मौला अब्बास की बारगाह में सलाम पेश करते हुए मौला के ज़हूर की दुआ कीजिएगा। ये जो मैंने वीडियो का स्टार्ट लिया है, ये दुआ इमाम ज़माना लिखी गई है। इसके साथ अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकल फ़रज का एक बैनर है, उसी के साथ एक बैनर है जिस पे लानल्लाहु कातिल फ़ातिमतुज़ ज़हरा लिखा गया। इसी तरह से फिर मुख्तलिफ़ कौल हैं, अक़वाल हैं मौला इमाम जाफ़र सादिक से, मौला रसूल खुदा के। इसी तरह से मुख्तलिफ़ इस पर हदीस मुबारक लिखी गई है। सामने ये बाबुल हवाइज मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक है। आप सब देखने वाले मोमिनीन के लिए बहुत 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 सारी दुआएं हैं। ज़मीन करबला है, खुशी का दिन है, और मेरी दुआ है इस खुशी का सदका मेरा मौला इस दुनिया में बसने वाले तमाम मोमिनीन की जो भी नेक दिली हाजात तमन्नाएँ हैं वो अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, और मेरा मौला आप सबको अपने दर का सवार बनाए इलाया में। तो ये सारे मंज़र हैं ज़मीन करबला हरम मौला अब्बास और मौला इमाम हुसैन के दरमियान में मैं मौजूद हूँ, और एक ख़ुशी का समा है, यहाँ पर जश्न का समा है। आपने 2 महीने 8 दिन जो सोग के दिन गुजारे हैं, जितना भी आपने पुरसा दिया, जिस मकाम पर भी दिया, जिस कंट्री में भी दिया, मेरी दुआ है मेरी बीबी आप सबसे राज़ी हो। मेरा मौला इमाम हुसैन, मौला अब्बास, आप सब देखने वालों का पुरसा अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। मेरा मौला इमाम ज़माना आप सबका हामी और नासिर है, और मेरा मौला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, कोई गम ना होने दे सिवाय अपने इस गम के, और कभी किसी दर का मोहताज ना होने दे सिवाय अपने दर के। बहुत सारी दुआएं आप सब के लिए, बहुत सारी खुशियाँ मांग रहा हूँ। मेरा मौला आप सब इस दुनिया में जहाँ कहीं भी बसते हैं, मेरा मौला आप सबको आपकी मांगी जितनी भी खुशियाँ हैं वो सब अता फरमाएँ। आपके जो भी दुआएं हैं, अगर आप रोज़गार की दुआ कर रहे हैं, मौला आप सबको रोज़गार अच्छा दे, उसमें रिस्क और बरकत अता फरमाए। मेरा मौला अगर आप तमाम मोमिनीन अपने नसीब मांग रहे हैं, मेरा मौला इस दिन का सदका, इस खुशी का सदका, मौला के चेहरे की खुशी का सदका आप सबको, आप सबके जो भी नसीब की दुआएं मांग रहे हैं, मेरा मौला सबके नसीब अच्छे फरमाए। जो औलाद मांग रहे हैं उन सबको औलाद नसीब हो। जितने भी मोमिनीन हमारे कर्जदार हैं, मकरूज़ हैं, मौला आप कदर सखियों का है, मौला उन सबकी गायबाना मदद अता फरमाए, उन सब का कर्ज गैब से अदा फरमाए। जितने भी मोमिनीन बीमार हैं, मौला बीमारी करबला का सदका आप सबको सेहतयाबी अता फरमाए। आप सब देखने वाले मोमिनीन एक बार सूरह फातिहा पढ़कर अपने तमाम महरूमीन को भी साले सवाब कीजिएगा, उन तमाम महरूमीन को भी जिनकी कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं है। मेरा मौला सबके दर्जात बुलंद अता फरमाए। जो भी मोमिनीन इन 2 महीनों में इस ज़मीन करबला पर आए हैं, सबका आना कबूल हो। मेरा मौला सबकी ज़ियारत कबूल व मंजूर फरमाए, और जो मोमिनीन ना आ सके किसी न किसी वजह से, मौला जल्द उन सबको आज के इस खुशी का सदका सबको ज़मीन करबला और तमाम मुक़द्दस मकामात का सवार बनाए। बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। ये सारे मंज़र हैं ज़मीन करबला बैनुल हरमैन के। एक खुशी का समा है, जश्न का समा है, और इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि जैसे मैं आप सबके साथ ये सारी वीडियोज़ वगैरह शेयर करता रहता हूँ, ये सारे के सारे मंज़र जल्द आप तमाम मोमिनीन अपनी आँखों से देखें। हर एक मकाम पर आपको आना, हर एक मकाम पर सजदा करना, पुरसा करना, आप सबको इबादत करना मेरा मौला नसीब करे। ये सारे मंज़र हैं ज़मीन करबला बैनुल हरमैन में। ये बैनर ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से लगाए गए हैं। पाकिस्तान और हर जगह पर इस टाइम ईद है, ईद का समा है, जश्न का समा है, और मेरा मौला जहाँ कहीं भी ये जश्न मनाए जा रहे हैं, मौला सब मोमिनीन को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें, और बाद जो है जश्न के तमाम मोमिनीन को खैर वाफ़ियत से उनके मकामात तक पहुँचाए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकल फ़रज लानल्लाहु कातिल फ़ातिमतुज़ ज़हरा खैरुल अमल फ़ातिमतुल वलद। ये सारे बैनर्स हैं जिन पर मुख्तलिफ़ अहादीस लिखी गई हैं और मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं। आप सब के लिए बहुत सारी दुआएं। तो ये हैं बाबुल हवाइज, मेरा बाबुल हवाइज मौला अपनी मादर का सदका सलामुल्लाह अलैहा का, और अपनी भतीजी का सदका सलामुल्लाह अलैहा, आप सब की मांगी दुआएं अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाएं, और आज की इस खुशी का सदका मेरा बाबुल हवाइज मौला आप सब के लिए रास्ते आसान कर दे।
آپ سب کو اس زمین کا زوار بنائے میرا مولا، آپ سب کو بار بار زمین کربلا دیکھنا نصیب کرے میرا مولا، اور آپ کے والدین بہن بھائی بچوں سمیت انشاءاللہ۔ حرم باب الحوائج مولا عباس صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دروازے پہ کھڑا ہوں، دروازہ باب قبلہ، اور اس پر لکھی تحریر السلام علیکم یا ابو الفضل العباس۔ تمام مومنین سلام پیش کیجیے گا، اپنا نام لے کر، اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لے کر مولا عباس، مولا امام حسین اور مولا امام زمانہ کی بارگاہ میں اپنے دن کا آج کا آغاز کیجیے گا۔ اور میں آپ کو دونوں کف عباس کی زیارت دکھاؤں گا، اور میرے ساتھ آج کی یہ زیارت کیجیے گا تمام مومنین مل کر، اور اپنے لیے اپنے پیاروں کے لیے بہت ساری دعائیں بھی کیجیے گا انشاءاللہ۔ میری دعا ہے کہ آپ تمام مومنین جو بھی دعا کریں میرا باب الحوائج مولا شہزادی سکینہ کا صدقہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اس ٹائم زمین کربلا حرم باب الحوائج کو غسل دیا جا رہا ہے۔ میں آپ کو قریب سے مناظر دکھاتا ہوں۔ سامنے زری مبارک کا بھی دروازہ بند کیا گیا ہے، اس ٹائم صفائی کی جا رہی ہے، اور کچھ دیر میں یہاں پر جو ہے اذان فجر ہو جائے گی تو پھر یہ اوپن کیا جائے گا زیارت کے لیے۔ اور اس ٹائم اندر انٹری بھی بند ہے زواروں کے لیے، کیونکہ 17 ربیع الاول کے لیے یہ لوگ تیاری کر رہے ہیں، سجاوٹ کرنی ہے، انہوں نے جتنی بھی قالینیں تھیں وہ بھی سب اٹھا لی گئی ہیں، اور یہ خدام ہیں جو کہ یہاں پر اس ٹائم صفائی میں مشغول ہیں، یہ ساری صفائی کریں گے۔ اور بالکل سامنے ذریعے قبر مبارک ہے، اور اس کا بھی دروازہ بند ہے، دیکھیں سامنے یہ مشق بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ۔ میں آپ کو لے کے چلوں گا دروازے روضہ مولا عباس کے دوسری جانب بھی، دونوں دروازے دکھاؤں گا کیسے آپ نے کف عباس کی زیارت کرنی ہے۔ اور اس ٹائم رات میں بھی ایک جشن کا سماں تھا یہاں پر، رسول خدا اور بی بی خدیجہ کے بھی جشن منائے گئے ہیں۔ ہر زبان بولنے والے مومنین نے یہاں پر جشن منایا ہے، ایران سے آئے، پاکستان سے آئے مومنین، عراق کے مومنین، سب نے جشن منایا، اور آپ سب کو بھی بہت بہت مبارک ہو رسول خدا اور بی بی کا اب۔ اور میری دعا ہے اس خوشی کا صدقہ اس دنیا میں بسنے والے جتنے بھی مومنین ہیں میرا مولا ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمیشہ ان کی جو بھی پریشانیاں مشکلات ہیں وہ دور ہوں، اور ان کے جتنے بھی گھروں میں جو بھی پریشانیاں مشکلات ہیں وہ سب دور ہوں، ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرمائے میرا مولا، اور ان کی جو بھی حاجت ہے میرا مولا وہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اور خاص طور پر میری دعا ہے آپ سب کے لیے اس خوشی کا صدقہ اس دنیا میں بسنے والے تمام مومنین کے لیے رستے آسان ہوں، میرا مولا سب کو زمین کربلا کی زیارت بآسانی کرنا نصیب کرے۔ ایک چھوٹا سا میسیج ہے ان تمام مومنین کے لیے جو نیو فالوورز ہیں ہمارے، ڈیلی وہ لوگ میسیجز وغیرہ آتے ہیں کرتے ہیں کہ ہاں پیج پر جو ویڈیوز ہوتی ہیں آپ کا چہرہ نہیں ہوتا، آپ چہرہ لے کر آئیں، تو بھائی پلیز آپ کو بتاتے چلیں یہ پیج ہمارا صرف اور صرف زیارت کو پروموٹ کرنے کے لیے، عزاداری کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ ایک مشن ہے، اور صرف ایک یہی مشن ہے کہ ہم لوگ صرف اور صرف زیارت کو ہی پروموٹ کرتے ہیں، اور عزاداری کو، ماتمداری ہو، جشن ہو، اور عزاداری کی جتنی بھی ویڈیوز ہیں آپ کو ہمارے پیجز سے، ہمارے یوٹیوب چینل سے سب وہی ملیں گی۔ ہم لوگ اپنے چہرے کو نہیں سامنے لاتے، کیونکہ ان کے سامنے ہماری کوئی اوقات نہیں ہے۔ جن کی آپ کو ہم زیارت کرواتے ہیں، یہ صبح کا آغاز ہوتا ہے آپ کا، اور ہم لوگ بس یہی چاہتے ہیں کہ جس طرح سے ہم یہ زیارت کرتے ہیں ایسے ہی آپ تمام مومنین بھی اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بیٹھے ہوں، آپ تمام مومنین بھی ہمارے ساتھ مل کر یہ ساری زیارت کر سکیں، اور مولا سے اپنے دل کی باتیں کر سکیں، دعا کر سکیں انشاءاللہ۔ میری دعا ہے کہ جیسے یہ سارے مناظر میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں، میرا مولا آپ سب کو بھی یہ سارے منظر جلد یہ دیکھنا نصیب کرے، آپ کے والدین بہن بھائی بچوں سمیت انشاءاللہ۔ بہت ساری دعائیں ہیں، ہر ایک مقام پر چلتے ہوئے بھی یہی دعا ہوتی ہے کہ اس دنیا میں بسنے والا تمام جتنے بھی مومنین اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بستے ہیں، مولا سب کو یہ زیارت نصیب کرے، کہ کوئی بھی ایک ایسا مومن اس دنیا میں نہ ہو جو یہ کہہ سکے کہ میں نے زیارت نہیں کی اب تک۔ میرا مولا سب کو یہ زیارت نصیب کرے، اور سب کے والدین بہن بھائی بچوں سمیت یہ زیارت نصیب کرے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے آپ کو یہ مقام دکھاتا ہوں، پہلا مقام کف عباس، پھر دوسرا مقام کف عباس۔ آج کی آپ کی یہ زیارت ہو جائے گی، آپ کے دن کا آغاز ہو رہا ہے، اور سلام پیش کرتے ہوئے، دعائیں کرتے ہوئے، بہت ساری دعائیں کرتے رہیے گا اپنے ان تمام مومنین کے لیے جو پریشان ہیں، جو مشکلات میں ہیں، جو بے اولاد ہیں، جو اپنے نصیب کی دعائیں منگواتے ہیں، یا جو بھی مومنین بیمار ہیں، سب کے لیے دعائیں کیجیے گا۔ تو یہ کف عباس
کا یہ مقام، آپ میں سے لاکھوں مومنین نے یہ زیارت کی ہے، انشاءاللہ ابھی بھی آپ ویڈیو سے کر رہے ہو، انشاءاللہ بہت جلد آپ دوبارہ پھر ہوں گے، اور خاص طور پر وہ مومنین جنہوں نے نہیں کی، میرا مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرمائے، اور ان سب کو بھی زمین کربلا سمیت تمام مقدس مقامات کا زوار بنائے الہی آمین۔ تو ایک یہ کف عباس ہے، پھر یہ سامنے دروازہ ہے، اس دروازے کا نام ہی باب کف ہے، پھر اس سے اگلا دروازہ ہے باب القمی، باب القمی سے تھوڑا سا آگے چلنا ہے تو پھر وہ دوسرا مقام آ جائے گا کف عباس کا، میں آپ کو وہاں تک لے کے چلوں گا، آپ لوگ جو ہیں زیارت کریں گے، اپنے لیے اپنے پیاروں کے لیے دعا کر لیجئے گا۔ تو باب کف عباس سے آگے یہ دروازہ ہے باب القمی، اس پر لکھی تحریر السلام علیکم یا ساقی تاش کربلا، لاکھوں مومنین کا یہاں سے گزرنا ہوا ہے، اور یہاں سے گزرتے تھے، آپ کی یادیں تھیں، یہاں سے مختلف مقامات کی زیارات کی طرف جایا کرتے تھے آپ تمام مومنین، انشاءاللہ بہت جلد پھر آئیں گے اور یہ ساری زیارات پھر سے آپ تمام مومنین کر سکیں گے انشاءاللہ۔ پھر یہاں سے چلنا ہے تو بالکل سامنے یہ جہاں پر یہ ہوٹل اینڈ ہو رہا ہے، یہی سامنے چھوٹی سی گلی ہے، اس میں داخل ہوں گے تو کف عباس آ جائے گا، میں آپ کو وہاں لے کے چلتا ہوں۔ تو یہ سامنے آپ نے اس دروازے سے اتنا سامنے آنا ہے، تو یہ سامنے یہ چھوٹی سی گلی ہے، اس میں داخل ہوں گے، یہاں سے میں آپ کو کف عباس پہ لے کے جاؤں گا، بالکل ساتھ ہی مقام ہے، بہت زیادہ مومنین جو ہیں زیارت کر چکے ہیں، اس سال بھی انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ بھی آئیں گے۔ تو یہ ہے مقام کف عباس، جہاں پر مولا عباس کا سیدھا بازو جو ہے قلم کیا گیا۔ تو آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد۔